ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. میرے دوستو اور ساتھی، سورہ بنی اسرائیل کی پہلی آیت تلاوت کی ہے. اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے محبوب کبریا خاتم الانبیاء سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے سفر معراج کا ذکر فرمایا. جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ام ہانی کے گھر سے مسجد اقصی گئے اور پھر مسجد اقصی سے آپ کا سفر آسمانوں کی طرف ہوا اور پھر آسمانوں سے اوپر اللہ تبارک و تعالی سے ملاقات ہوئی. اس مسجد اقصی کے بارے میں اللہ تبارک و تعالی نے قرآن کریم میں فرمایا، مسجد اقصی وہ ہے کہ الذی بارکنا حولہ لنریہ من آیاتنا. یہ وہ مسجد ہے کہ جس کو گھیر رکھا ہے ہماری برکت نے، تاکہ دکھلائیں اس کو کچھ اپنی قدرت کے نمونے. اور یہاں جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انبیاء علیہ السلام کی امامت کی. مسجد اقصی سے ہمارا تعلق کیا ہے، اس سے متعلق کچھ باتیں عرض کرنا چاہتا ہوں جو آج مختلف قسم کا پروپیگنڈا کر کے ہمیں اس سے دور بھی کیا گیا اور ہمیں اپنی تاریخ کا علم بھی نہیں ہے. مسجد اقصی جس سرزمین پر ہے آج اس کا نام فلسطین ہے. یہ فلسطین ملک الگ کب ہوا یہ بھی عرض کروں گا. پہلے یہ پوری شام کی سرزمین تھی جس کے اندر فلسطین بھی شامل تھا، پوری شام کی. اور یہ وہ زمین ہے جو زمین کہلاتی ہے انبیاء کی سرزمین. اللہ تبارک و تعالی نے یہاں پے در پے کئی انبیاء بھیجے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے تشریف لانے سے 2000 سال پہلے حضرت ابراہیم علیہ السلام یہاں تشریف لائے. آپ کے دو بیٹے ہیں، ایک حضرت اسماعیل علیہ السلام
ایک حضرت اسحاق علیہ السلام، حضرت اسماعیل علیہ السلام اس کو آباد کیا مسجد حرام میں. اور یہاں یہ سمجھ لینا چاہیے کہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ دنیا میں سب سے پہلا اللہ کا گھر کون سا بنایا گیا، آپ نے فرمایا سب سے پہلا گھر اللہ کا وہ بیت اللہ ہے، سب سے پہلے یہ بنایا گیا سرزمین دنیا کے اندر. اس کے بعد دوسرے نمبر پر پوچھا کون سا بنایا گیا، فرمایا بیت المقدس، اس کی تعمیر بھی انبیاء کے ہاتھوں سے ہوئی، اس کی تعمیر حضرت داؤد علیہ السلام نے کی، اور حضرت داؤد علیہ السلام کو بتلا دیا گیا کہ آپ کے ہاتھوں سے اس کی تعمیر مکمل نہیں ہوگی، بقیہ تعمیر حضرت سلیمان علیہ السلام فرمائیں گے. یہ قصہ قرآن کریم میں بڑی تفصیل سے الگ الگ بیان کیا گیا ہے. اس کی تعمیر حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمائی، اس کی تعمیر مکمل حضرت سلیمان علیہ السلام کے دور میں ہوئی. یہ بھی وہ جگہ ہے جس کی تعمیر انبیاء نے کی، اور یہ مسجد حرام بیت اللہ، بیت اللہ بھی وہ جگہ جس کی تعمیر انبیاء نے کی، یہاں تک کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کے ساتھ اس کی تعمیر فرمائی، جن کے بارے میں کہا گیا کہ بیت اللہ وہ جگہ ہے کہ جس کی تعمیر ایک نبی نے کی جو خلیل اللہ تھے، اور ان کی مزدوری ایک نبی نے کی جو ذبیح اللہ تھے، اور پھر ایک مزدوری انہوں نے کی جو حبیب اللہ تھے. خلیل اللہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے تعمیر کی، ساتھ دیا حضرت اسماعیل علیہ السلام ذبیح اللہ، اور جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں جب قریش نے اس کی تعمیر کی تو حضور کا بھی اس میں حصہ ہے، آپ حبیب اللہ ہیں، آپ نے جا کر بھی پتھر اٹھا کر وہاں پہنچائے تھے. تو یہ وہ جگہ، اور مسجد اقصی وہ جگہ، اس کی تعمیر بھی انبیاء نے کی. اور یہیں پر حضرت موسیٰ علیہ السلام تشریف لائے، کیونکہ حضرت اسحاق علیہ السلام کے آگے اولاد میں حضرت یعقوب علیہ السلام، حضرت اسحاق علیہ السلام فلسطین میں رہے، ان کی آگے اولاد حضرت یعقوب علیہ السلام، آپ کے سارے بیٹے آپ کے ساتھ رہے. اس کے بعد حضرت یوسف علیہ السلام کو بھائیوں نے کنویں میں ڈالا، اور وہاں سے وہ مصر منتقل ہوئے، اور مصر میں جا کر پھر عزیز مصر بنے، پھر وہاں پر اپنے والدین کو بلایا. اس کے بعد دوبارہ یہ پورا کا پورا انبیاء علیہ السلام کا جو سلسلہ تھا، حضرت یعقوب علیہ السلام کا خاندان تھا، پھر فلسطین میں آ کر ٹھہرا. تو یہ وہ سرزمین ہے، اس کو سمجھنا چاہیے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش یہیں ہوئی، اسی سرزمین میں. حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہمارے عقیدے کے مطابق جو قرآن نے بیان کیا، نہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو قتل کیا گیا، نہ ان کو پھانسی پر لٹکایا گیا، بلکہ اللہ تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو آسمانوں پر اٹھا لیا، اور اٹھایا بھی وہیں سے، اور نزول بھی آپ کا اسی سرزمین پر ہوگا جب آخر میں آ کر دجال کو قتل کریں گے. دجال کا قتل بھی اسی سرزمین پہ ہوگا. تو یہ کوئی معمولی سرزمین نہیں ہے، اس کے ساتھ ہمارا گہرا رشتہ ہے. مسلمانوں کا ابتدائی قبلہ، قبلہ اول، یہ بیت المقدس ہے. 16 یا 17 مہینے مسلمانوں نے اس طرف منہ کر کے نماز پڑھی ہے. تو یہ تو وہ زمین ہے جو انبیاء علیہ السلام کی سرزمین ہے، اور جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا سے پردہ فرمانے سے پہلے اپنا لشکر تیار کیا، جیش اسامہ. لوگوں کو معلوم ہوگا جنہوں نے سیرت پڑھی، یہ آخری لشکر تھا جو آپ نے تیار کیا، اور بھیجنے کی تیاری ہو گئی، حکم بھی دے دیا نکل جاؤ. یہ اس لیے ٹھہر گیا کہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آج کل علیل ہیں، آپ کو کچھ صحت ہو جائے تو پھر ہم نکلیں گے. یہ وہی لشکر تھا جس کی رومیوں سے لڑائی ہوئی، اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے بیت المقدس حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں مسلمانوں کو عطا فرمایا. یہ وہ لشکر تھا، حضور نے اپنی آخری زندگی میں لشکر بھیجا، یہ رومیوں سے لڑنے کے لیے گیا تھا، اور یہ وہی رومی تھے جو بیت المقدس پر قابض تھے. اس لیے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پردہ فرمانے کے بعد اس لشکر کو روانہ کیا، اور اس کے جو لشکر کے امیر ہے وہ حضرت اسامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، نوجوان ہے، لیکن اس لشکر کے اندر شامل
جتنے بھی حضرات صحابہ کرام بڑے بڑے حضرات صحابہ کرام تھے. یہ اسلام نے بتلا دیا, جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دیا اطاعت کیا ہوتی ہے, کہ ایک نوجوان اگر تمہارا سپہ سالار بن جائے تم نے اس کی قیادت میں جا کر جو حکم دے پورا کرنا ہے. تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے بھیجا, اور حضرت عمر فاروق, چونکہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کا دور خلافت کم ہے اور آپ کو تو مسائل ہی مسائل تھے, ایک طرف یہ جیش اسامہ گیا حضرات صحابہ کرام کی ایک بڑی تعداد چلی گئی, ایک طرف مرتد ہو گئے لوگ ان سے جنگ ہو رہی ہے, ایک طرف زکات کے منکر لوگ تھے وہ آ گئے زکات کا انکار کرنے والے, جن کے بارے میں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا حضور وہ دین دے کر گئے جس میں زکات بھی تھی, اور جب تک ابوبکر زندہ ہے کوئی ایسا نہیں ہو سکتا کہ وہ زکات دینے سے انکار کر سکے, زکات کو اسلام میں سے نکال سکے, ان سے زکات والا حکم لازمی جاری کروایا جائے گا, ایک ان کے خلاف بھی جہاد کیا. تو بہت مسائل تھے. بہرحال پھر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ کے دور میں انہوں نے صلح کی اور کہا کہ جو تمہارے امیر المؤمنین ہیں وہ خود آئے, اور واقعہ مشہور ہے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ 22.5 لاکھ مربع میل پر اسلامی حکومت قائم ہے, چھوٹی موٹی حکومتیں نہیں ہیں. کیا پروٹوکول ہوتے ہیں آج کل چھوٹے موٹے علاقے والوں کے, حضرت امیر المؤمنین ہے 22.5 لاکھ مربع میل پر, اور تشریف کیسے لے کے گئے, اونٹ پر تشریف لے کر گئے, ایک ہی ساتھ خادم ہے اور ایک امیر المؤمنین ہے, یہ دو ہی وہاں پہنچے ہیں. بہرحال یہ ایک لمبا واقعہ بات آگے چلی جائے گی, اور ان حضرات نے جا کر وہاں صلح کی, اور صلح کے نتیجے میں انہوں نے کہا تھا ہم بیت المقدس کی اس کی چابیاں یہ امیر المومنین کے حوالے کریں گے, تو انہوں نے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ کے حوالے کی. یہ مسلمانوں کی سرزمین ہے, یہ مسلمانوں نے فتح کی. ایک بات یہ یاد رکھیں, عیسائیوں کے ساتھ مسلمانوں کی جنگیں ہوئیں, یہودیوں کے ساتھ نہیں ہوئی, کیونکہ یہودی ہمیشہ دنیا کے اندر ذلیل ہی رہے. یہ اسی صورت کے اندر بھی اللہ نے بتا دیا, سورہ آل عمران میں بھی بتا دیا کہ ان کے اوپر ذلت طاری کر دی گئی, یہ دنیا میں مارے مارے پھریں گے, الا یہ اللہ ان کو کوئی چھوٹ دے دے یا دنیا کی کوئی ان کو مدد کہیں سے مل جائے تو یہ دنیا میں نکل سکتے ہیں, ورنہ دنیا کے اندر ان کا کوئی ٹھکانہ نہیں. اس لیے ان کا کوئی ٹھکانہ نہیں تھا, ان کو دنیا والوں نے بڑا مارا, یہ ذلیل رہے پوری دنیا کے اندر. کیوں؟ انبیاء علیہ السلام کا انہوں نے قتل کیا, یہ وہ لوگ تھے, اور جن کے بارے میں ہم نماز کے اندر بار بار پڑھتے ہیں اور ہمیں پتہ ہی نہیں کیا پڑھتے ہیں, صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم, بار بار کہتے ہیں یا اللہ ہم وہ راستہ مانگتے ہیں جن پر آپ نے انعام کیا, نہ کہ ان لوگوں کا راستہ جن پر آپ کا غضب نازل ہوا. یہ غیر المغضوب, یہ مغضوب علیہم جن پر غضب نازل ہوا, یہ یہودی ہیں جن سے ہم اللہ سے عرض کرتے ہیں یا اللہ ہم یہودیوں کے راستے پر نہیں چلنا چاہتے ہیں, ہمیں وہ راستہ نہ دیں, یہ مغضوب علیہم ہے, ان پر اللہ کا غضب نازل ہوا ہے. تو یہ وہ جگہ, اور اس کے بعد پھر دوبارہ عیسائیوں نے مسجد بیت المقدس پر قبضہ کر لیا تھا, پھر اس کے بعد سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ کے دور میں دوبارہ مسلمانوں کے ہاتھ میں آئی. بہرحال یہ ایک لمبا سلسلہ ہے. جس وقت دنیا کے اندر جنگ عظیم اول اور دوم ہوئی, اس میں ایک طرف سلطنت عثمانیہ اور جرمنی, یہ سلطنت عثمانیہ کا خلافت کا آخری دور ہے, سلطنت عثمانیہ یہاں تک تھی. تو سلطنت عثمانیہ اور جرمنی ایک طرف تھے, روس اور اس کے ساتھ برطانیہ اور اس کے ساتھ فرانس ایک طرف تھے, آپس میں لڑائی ہوئی جس کی میں جرمنی کو اور سلطنت عثمانیہ کو شکست ہوئی. یہ سلطنت عثمانیہ کا آخری دور جب تھا, اس وقت یہودیوں میں سے ایک یہودی گیا آخری فاتح سلطان عبد الحمید کے پاس, جس کا قول بہت مشہور آج کل آپ نے دیکھا بھی ہوگا, یہ سلطان عبد الحمید کے پاس گیا, اور اس وقت سلطنت عثمانیہ دم توڑ رہی تھی, ختم ہو رہی تھی, انتہائی قرضوں کے اندر جکڑ چکی تھی. اس نے جا کر کہا کہ یہودی آپ کے سارے قرضے جتنے بھی ہیں ہم سب دے سکتے ہیں, ہمارے پاس اتنی طاقت ہے, اتنا مال موجود ہے ہمارے پاس, لیکن ہماری شرط ہے ہمیں ایک چھوٹا سا علاقہ چاہیے جس میں ہم رہ سکیں. یہودیوں کی کوئی ملک نہیں تھا, عیسائیوں کا ملک ہے, مسلمانوں کی سلطنت ہے, یہودیوں کا کہیں کچھ نہیں تھا, یہ چاہ رہے تھے ہم کسی جگہ جا کر عزت کے ساتھ رہ سکے, ہمارے پاس کوئی ٹکڑا نہیں. انہوں نے کہا فلسطین والا علاقہ اس میں سے دے دو, کچھ ہمیں دے دو. تو سلطان عبد الحمید نے اس وقت جواب دیا جب سلطنت عثمانیہ کو پیسے کی ضرورت, قرضوں میں جکڑا ہوا, خلافت ختم ہو رہی ہے, لیکن وہ یہ وہ شیر تھا
یہ وہ صحیح مسلمان تھا جس نے زمین سے ایک تنکا اٹھایا اور تنکا پھینک کر کہا کہ جب تک میں موجود ہوں فلسطین میں سے ایک تنکے کے بقدر بھی تمہیں جگہ دینے کے لیے تیار نہیں. تو فلسطین مانگنے آیا؟ یہ مسلمانوں کا علاقہ ہے, یہ ہم تمہیں دینے کے لیے تیار نہیں ہیں. تو بہرحال یہ سلطنت عثمانیہ ختم ہوئی, روس اور فرانس اور برطانیہ یہ سارے غالب آئے, تو انہوں نے حصہ بانٹی کی. حصہ بانٹی کے اندر شام کو دو حصوں میں تقسیم کیا گیا, ایک شام کو الگ کر دیا, فلسطین کو الگ کر دیا, اور فلسطین برطانیہ کے حصے میں آیا. یہ کوئی لمبا چوڑا نہیں, 1916 میں ہوا یہ کام. اس سے پہلے شام بڑی سلطنت تھی, یہ 1916 میں ہوا, تو برطانیہ کے حصے میں آ گیا اور برطانیہ قابض ہو گیا. اب یہ جو یہودی تھے انہوں نے, برطانیہ عیسائی ہے, عیسائیوں کے پاس گئے کہ ہم تمہاری ہر قسم کی مدد کریں گے, ہر قسم کا تمہیں تعاون دیں گے, ہمیں چھوٹی سی جگہ دو. یہ اسرائیل کے جو لوگ تھے یہودی, وہ 3% فلسطین میں آباد تھے, 3%, اس سے زیادہ نہیں تھے. لیکن انہوں کا ہمیں وہاں علاقہ چاہیے, وہاں سے دیا جائے. انہوں نے خفیہ معاہدہ کیا اور برطانیہ نے خفیہ معاہدہ منظور کر کے اسرائیل نامی ملک ان کو وہاں دیا کہ تمہیں ہم یہاں جگہ دیتے, تم یہاں قابض ہو جاؤ. یہ اس نے دیا. اس کے بعد جب برطانیہ 1947 میں گیا یہاں سے, پاکستان وجود میں آیا, یہ اسرائیل 1948 میں وجود میں آیا. اور پاکستان اسرائیل کا سب سے بڑا دشمن ہے, پوری دنیا میں کوئی نہیں. یہ میں بہت پہلے بھی عرض کر چکا, دنیا میں اس وقت دو سلطنتیں ہیں جو صرف اور صرف اپنے عقیدے کی بنیاد پر بنی ہے, اپنے دین کی بنیاد پر بنی ہے. ایک اسرائیل جو یہودیت کی بنیاد پر بنا, اور ایک پاکستان جو اسلام کے نام پر بنا ہے. اور آج تک ملک پاکستان نے اس کو قبول نہیں کیا. یہی وجہ ہے ہمارے پاسپورٹ پر لکھا ہوتا ہے, یہ پاسپورٹ پوری دنیا کے لیے قابل قبول ہے سوائے اسرائیل کے. ہم آج بھی اس سے نفرت کرتے ہیں کیونکہ وہ ہماری زمین پر قابض ہے. اور قابض کیسے بھی عرض کر دوں, یہ اقوام متحدہ کے بعد سب لوگ جاتے ہیں. یہ گورا دنیا کے اندر نظر آتا ہے, یہ گوری چمڑی والے بڑے انصاف والے. ابھی دیکھیے انصاف کیا ہوا. یہ اقوام متحدہ نے 1947 میں جب برطانیہ پیچھے ہٹا ہر جگہ سے, اس وقت اقوام متحدہ نے ایک معاہدے کے تحت اسرائیل کو فلسطین کی 56.5% زمین حوالے کر دی کہ تم لے لو. یہ کہاں سے دی, کون سا قانون ہے؟ وہاں پر نہ ان کا کوئی تاریخی ورثہ ہے, وہاں پر نہ ان کے لوگ موجود ہیں. اس وقت یہودی جو وہاں آباد ہیں, کوئی بھی حضرت یعقوب علیہ السلام کی جو نسل چلی جس کو بنی اسرائیل کہا گیا, ان میں سے ایک بھی نہیں ہے وہاں پر. پورے دنیا سے, یورپ سے یہودیوں کو جمع کرے کے گریٹر اسرائیل بنایا گیا, اور آج وہاں پر پوری دنیا یورپ کے لوگ موجود ہیں, اس لیے سب بھاگ رہے ہیں واپس یورپ کی طرف. آج جو کچھ ہو رہا ہے ان کے ساتھ, یہ کوئی معمولی معاملہ نہیں, انہوں نے ہمیں چھوڑا نہیں, یہ اتنا ان کو دے دیا گیا. اس کے بعد آگے بڑھتے چلے جائیں, آگے معاملہ ہوا, عرب کی جنگیں ہوتی رہیں, اس کے ساتھ اسرائیل کے ساتھ جنگیں ہوتی رہیں. 78% حصے پر قابض ہو چکا ہے, 78% حصے پر. اور 78% حصے پر قابض ہونے کے بعد ان کے ساتھ معاہدہ ہوا تھا, اوسلو معاہدہ, ایک معاہدہ جس کے اندر طے ہوا تھا کہ مسلمان اپنی جگہوں پر رہیں گے, مسلمان علاقوں کے اندر تم نے جتنے یہودی بسائے سب واپس نکالو, اپنے علاقے کے اندر لے کر آؤ. وہ معاہدہ دنیا والوں کے سامنے ہوا, لیکن انہوں نے اس معاہدے کی خلاف ورزی کی, 300,000 یہودی فلسطین میں لا کر آباد کیے. آج فلسطین مسلمانوں کے پاس کتنا ہے, حیرانی ہوگی. پورا فلسطین جس میں 90% اسرائیل قابض ہے, اور 10% جس کے اندر ایک غزہ آتا ہے, ایک دریائے اردن کی غربی پٹی آتی ہے جس پر مسلمان آباد ہے. یہ ہمارے ساتھ ظلم کیا گیا کہ نہیں کیا گیا؟ جگہ کس کی تھی؟ یہ والی وارث اس کا قوم تھا. ان یہودیوں کی اپنی کتاب میں لکھا ہوا ہے کہ تمہیں بیت المقدس کے اوپر ولایت کا حق نہیں جب تک تم آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہ لے آؤ. یہ ان کی آج بھی کتاب میں لکھا ہوا ہے, آخری نبی پر ایمان نہ لے آؤ, اور جب تک تم شراب کو نہ چھوڑو, جب تک تم سود کو نہ چھوڑو, اور جب تک تم فسق و فجور کو نہ چھوڑو. آج پوری دنیا کے اندر سود کی انڈسٹری, اس کے پیچھے کون ہے؟ یہودی ہے, آپ اٹھا کر دیکھ لیں. اور پوری دنیا کے اندر شراب کی انڈسٹری, اس کے پیچھے کون ہے؟ یہودی ہے, سب کو فراہم یہ کر رہا ہے. پوری دنیا کے اندر بے حیائی اور کمینہ پن کون پھیلا رہا ہے؟ اس کے پیچھے یہودی ہے, پوری دنیا کو پھیلا رہا ہے. یہ ان کی ذلت ان کے مقدر میں, لیکن عیسائیوں نے ان کو دیا. اور پھر امریکہ نے چند سال پہلے ٹرمپ نے اعلان کیا تھا کہ میں آج اعلان کرتا ہوں کہ اسرائیل کا دارالحکومت القدس ہوگا, نعوذ باللہ.
اس نے اس دور میں اعلان کیا تھا القدس ہوگا، لہذا اسرائیل وہاں سے اپنا دارالحکومت تل ابیب سے منتقل کرے اور القدس لے کر آئے. القدس کیسے حوالے کر دے؟ تمہارا تھوڑی ہے یہ. اس لیے یہ پوری بات سامنے رکھے، پتا چلے کہ ہمارے ساتھ دھوکہ کیا گیا. اور اقوام متحدہ کی یہ قرارداد بھی منظور ہے، اگر دیکھنا چاہیں جا کر دیکھیں، کہ القدس پر حق مسلمانوں کا ہے، کسی کا نہیں ہے، یہ بھی لکھا ہوا ہے. تو حق ہمارا ہے تو ہم سے چھینیں گے تو کیا یہ حملہ بھی نہیں کر سکتے؟ زمینیں تم نے چھینی، ہمارے بچوں کو شہید کر دیا، وہاں پر ماؤں بہنوں اور بیٹیوں کو ختم کر دیا، سب کو تخت و تاراج ختم کر دیے گئے، ان کے علاقے ختم کر دیے گئے، علاقوں پر آ کے قابض ہو گئے، اور قابض ہونے کے ساتھ ساری چیزیں ان سے لے بھی لی گئی، اور پھر بھی یہ دنیا کے سامنے اسرائیل مظلوم ہے. اور ظالم کون ہے؟ یہ حماس والے ہیں. ظالم کون ہے؟ یہ مجاہدین ہیں. پہلی دنیا کو نظر نہیں آیا جس وقت غزہ میں روز بمباری کرتا، روز ہماری لاشیں اٹھتی؟ آج دنیا دکھا رہی ہے کہ اسرائیل کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. یہ ہونا تھا اور آج بھی الحمدللہ ہماری دعائیں انہی کے ساتھ ہیں، حماس والوں کے ساتھ، مسلمانوں کے ساتھ، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو فتح سے ہم کنار کرے اور اس ظالم کو بتائے کہ آج تمہارے ساتھ ہو کیا رہا ہے. اور ہونا چاہیے، یہ مسلمانوں کی غیرت کا تقاضا ہے کہ ہمارے قبلہ اول اس کے ساتھ ہمارا تعلق دینی بھی ہے، ہمارا تعلق غیرت والا بھی ہے، قرآن کے اعتبار سے بھی ہمارا تعلق ہے، اور جتنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پیشن گوئیاں فرمائی ہیں وہ بیت المقدس کے بارے میں ہیں. یہی سے معاملات آگے بڑھنے ہیں، یہی سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے تشریف لانا ہے، اور یہی سے یہ پکڑا جائے گا یہودی. اس لیے حدیث شریف میں آیا، ایک وہ دور آئے گا جب یہودی کسی پتھر کے پیچھے بھی جا کر چھپے گا، اس پتھر سے بھی آواز آئے گی، اے مسلمان ادھر آ، میرے پیچھے یہودی چھپا ہے، اس کو آ کے قتل کر. یہ وہ دور وہ آنے والا ہے. لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ اسباب کے درجے میں جو کچھ ہو رہا ہے ہمارے سامنے، یہ اپنی پوری تاریخ کو سامنے رکھنا چاہیے کہ یہ فلسطین کے اندر لا کر ظالمانہ جابرانہ قبضہ دیا گیا اس کو، ورنہ ان کا حق نہیں تھا. یہ علاقہ مسلمانوں کا تھا، مسلمان آباد تھے. ان کو ایسا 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 کرتے کرتے پہلے اس کے پاس 3%، پھر 6%، پھر یکدم اس کو 56% دے دیا گیا، پھر 70-78% تک پہنچا، اور آج 90% تک پہنچا ہے. اور وہ اس کے ساتھ دریا یہ اردن کی غربی علاقے پر ایک دیوار بھی قائم کی تاکہ مسلمان ادھر آ ہی نہ سکے. اس کی بھی پوری دنیا نے مخالفت کی کہ تمہیں حق نہیں دیوار قائم کرنے کا، لیکن آج بھی وہ 700 کلومیٹر دیوار قائم ہے کہ مسلمان ادھر نہ آ سکے. مسلمانوں کو محصور کر دیا گیا، یہ ان کا اپنا علاقہ ہے، ان کے علاقوں میں جا کر کاروائیاں کی تم نے، ان کے علاقوں میں جا کر قابض ہوئے، تو پھر مسلمان کیسے خاموش بیٹھا رہ سکتا ہے؟ تو اس لیے ایک تو یہ ہمیں اپنی تاریخ کا علم ہونا چاہیے، اپنے بچوں کو بھی بتائیں. سوشل میڈیا پر گڑبڑ چل رہی ہے بہت زیادہ، اور وہاں کہا جا رہا ہے یہ یہودیوں کا حق ہے پرانا. کہاں سے حق ہے؟ میں نے آپ کو تاریخ بتا دی کہ کہاں سے تمہارا حق ہے. تمہارا تو حق بنتا نہیں ہو، یہ تو بنی اسرائیل کے بندوں میں سے ہے ہی نہیں کہ ان کی اولاد میں سے کوئی ایک ثابت کر دے کہ میں حضرت یعقوب علیہ السلام کی جو آگے نسل چلی میں اس میں سے ہوں. ان میں سے کوئی وہ یہودی ہے ہی نہیں. ان میں سے سارے یہ وہ ہیں یورپ سے اٹھا کر منتقل کیے گئے، مختلف دنیا کے ممالک سے جتنے یہودی تھے اٹھا کر وہاں آباد کر لیے گئے. تو اس لیے ایک تو یہ کام ہے کہ پتہ چلے اور آگے بتایا جائے. نمبر دو، دوسری بات یہ، دعاؤں کا اہتمام کیا جائے، اور خوب دعائیں، ہر موقع پر دعاؤں کا اہتمام ہو، اللہ سے خوب مانگا جائے. جن موقعوں پر دعائیں قبول ہوتی ہیں ان موقعوں پر ان مجاہدین کے لیے، ان مسلمانوں کے لیے، غزہ کے مسلمانوں کے لیے، اور یہ جو فلسطین چھوٹا سا بقیہ حصہ رہ گیا، ان کے تمام مسلمانوں کے لیے دعا کی جائے. ہاں، اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگا جائے یا اللہ ہمارے اندر وہ صلاحیت پیدا کر دے کہ جس طرح غزوہ بدر میں آپ کے فرشتے اترے تھے، آج بھی آپ کے فرشتے اتر آئے ہیں. فضائے بدر پیدا کر، فرشتے تیری نصرت کو اتر سکتے ہیں گردوں سے، قطار اندر قطار اب بھی. وہ فضا قائم کرنے کی ضرورت ہے، لیکن اس کے لیے ضروری ہے میں اور آپ گناہوں کو چھوڑیں. اللہ کی مدد ایسے نہیں آتی. اللہ کی مدد آئے گی میری اور آپ کی زندگی گناہوں سے پاک ہو جائے، اللہ کی نافرمانی زندگیوں سے نکل جائے، رب کے احکام پر اپنی استطاعت کے مطابق بڑھ چڑھ کر آگے اس پر عمل کرنا شروع کر دے، اور دعاؤں کا سلسلہ جاری رہے. ضرور اللہ تعالیٰ کی مدد مسلمانوں کے ساتھ آئے گی، انشاءاللہ ضرور آئے گی. اور اللہ تبارک وتعالیٰ نے دکھایا دنیا میں جب بھی مسلمان اللہ کے سامنے آئے، یہ تھوڑی سی جماعت سمجھتے ہیں، یہ تھوڑے سے لوگ ہیں، لیکن اللہ تبارک وتعالیٰ کو اسباب کی ضرورت نہیں ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام جن لوگوں کو لے کر گئے تھے، ان کے سامنے فرعون کیا رکھتا تھا؟ سپر پاور تھا اس وقت کا، یہ سب کچھ اس کے ہاتھ میں تھا، لیکن ایک لہر نے ہی سارا کام اتار دیا. اللہ نے اپنی ایک مخلوق، صرف سمندر کو حکم دیا، لے جا ان کے اندر ساری ان کی ٹیکنالوجی ختم، اور سارے دنیا کے اندر برباد ہو گئے. اور آج ان کا نام و نشان باقی نہ رہا، بلکہ عبرت کے طور پر اس کی جگہ رکھی ہوئی ہے. یہ بتا دیا اللہ تعالیٰ نے. اس لیے ضرورت ہے اللہ سے خوب رو کر مانگا جائے.
ان کے لیے خوب دعائیں کا اہتمام کیا جائے, اور اگر کہیں پتہ چل جائے ہمیں مستند ذریعے سے وہاں پر امداد پہنچ رہی ہے, ان لوگوں تک امداد پہنچنے کا کوئی مستند ذریعہ ہمیں پتہ چل جائے تو پھر کوشش کی جائے مالی طور پر جتنی مدد ہو سکے وہ بھی ان تک پہنچائی جائے. دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا ان الحمد للہ. الحمد لله العزيز العظيم السعدي كبير الشان جليل القدر في عز كريم طالم جليل البرهان فاقم الاسم وزيل العلم وسيل حلم كسير الغفران جميل الثناء جزيل العطاء مجيب الدعاء يميم الإحسان سري الحساب شديد العقاب أليم العذاب عزيز السلطان. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, ونشهد أن سيدنا مولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فيا أيها الناس وحدوا الله فإن التوحيد رأس الطاعات, واتقوا الله فإن التقوى ملاك الحسنات, وعليكم بالسنة فإن السنة تهدي إلى الإطاعة, ومن أطاع الله ورسوله فقد رشد واهتدى, وإياكم والبدعة فإن البدعة تهدي إلى المعصية, ومن يعص الله ورسوله فقد غل وغوى, وعليكم بالصدق فإن الصدق ينجي والكذب يهلك, وعليكم بالإحسان فإن الله يحب المحسنين. ولا تقنطوا من رحمة الله فإنه أرحم الراحمين, ولا تحب الدنيا فتكونوا من الخاسرين, ألا وإن نفسا لن تموت حتى تستكمل رزقها, وأجملوا في الطلب وتوكلوا عليه فإن الله يحب المتوكلين. واستغفروه يمددكم يمبن وبنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم, إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم, ينفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم, إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم. الحمد لله, نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه, ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا, من يهده الله فلا مضل له, ومن يضلله فلا هادي له, ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي, يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد, وصل بعدد من صلى وصام, وكذلك على جميع الأنبياء والمرسلين, وعلى الملائكة المقربين, وعلى عباد الله الصالحين, خصوصا على سيد المتقين والأبرار, صاحب النبي في الغار والمزار, أفضل الصحابة بالتحقيق, خليفة النبي بلا فصل, إمامنا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه, وعلى الناطق بالسباب والعادل بالكتاب, إمامنا عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه, وعلى صاحب الحياء والإيمان الشهيد المظلوم حين قراءة القرآن, إمامنا عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه, وعلى صاحب السيف والقضاء ناشر العلم والهدى, إمامنا علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه, وكذلك على جميع الصحابة والصحابيات رضوان الله تعالى عليهم أجمعين, ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة. قال النبي صلى الله عليه وسلم: الله الله في أصحابي لا تتخذوهم من بعدي غرضا, فمن أحبهم فبحبي أحبهم, ومن أبغضهم فبغضي أبغضهم, وخير أمتي قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. اللهم اهدنا فيمن هديت, وعافنا فيمن عافيت, وتولنا فيمن توليت, وبارك لنا فيما أعطيت, وقنا شر ما قضيت, فإنك تقضي ولا يقضى عليك, إنه لا يعز من عاديت, ولا يذل من وليت, تباركت ربنا وتعاليت. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات, وأصلحهم وأصلح ذات بينهم, وألف بين قلوبهم,
واجعل في قلوبهم الإيمان والحكمة، وثبتهم على ملة رسولك، وأوضعهم أن يشكروا ما نعمتك التي أنعمت عليهم، وأن يوفوا بعهدك الذي عاهدتهم عليه، وانصرهم على عدوك وعدوهم. إله الحق سبحانك لا إله غيرك. اللهم انصر عساكر المسلمين، والعن الكفرة والمشركين الذين يكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك. اللهم خالف بين كلمتهم، وفرق جمعهم، وشتت شملهم، وزلزل أقدامهم، وألق في قلوبهم الرعب، وخذهم أخذ عزيز مقتدر، وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى، وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم، ولذكر الله تعالى أعلى وجل وأتم وأهم وأكبر، والله يعلم ما تصنعون. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وآله وسلم. هيا يا العالمين يا الراحمين يا ذا الجلال والإكرام، ہم سب کی حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول مقبول کرنا، مولا کریم ہماری ہمارے والدین کی بیوی بچوں کی بہن بھائیوں کی دوستوں احباب کی تمام رشتے داروں کی اپنے پاکستان کی پوری امت مسلمہ کی مغفرت کا لا الہ الا العالمین یا الراحمین، ہماری سیرت اور رسول کو اپنے پیار کے قابل بنا دیجیے. یا اللہ جتنا مشرق اور مغرب کے درمیان دوری ہے اتنا ہمارے اور گناہوں کے درمیان دوری پیدا کرنا. مولا کریم یا الہ الا العالمین یا الراحمین، اپنی رحمت نازل فرما کر ہم سب کو گناہ چھوڑنے والا بنا دیجیے. یا اللہ ہم سب کو اپنی فرما برداری میں لگنے والا بنا دیجیے. یا الہ الا العالمین یا الراحمین یا ذل جلال والاکرام، ہم سب کو یا اللہ پورے کے پورے دین پر چلنے کی توفیق عطا فرما، اپنے مقبول سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اور سورت کو اپنانے والا بنا. مولا کریم ہمارا اٹھنا بیٹھنا چلنا پھرنا جاگنا سونا کھانا پینا غرضے کے شادی غمی ہر ایک کام اپنے مقبول کے طریقے کے مطابق کرنے کی توفیق عطا فرما دیجیے. مولا کریم یا الہ العالمین یا الراحمین یا ذل جلال والاکرام، یا اللہ یا ارحم الراحمین، یا اللہ یا ارحم الراحمین، نئے چھوٹے چھوٹے بچوں کو روٹی پہنچانے والے اللہ، یا الہ العالمین، تمام مؤمنین تمام مؤمنات تمام مسلمین تمام مسلمات کی مغفرت فرما کر یا اللہ مسلمانوں کو آپس میں ایک اور نیک بنا دیجیے. مولا کریم مسلمانوں پر اپنی خاص رحمت و نزول فرما دیجیے. مولا کریم مسلمانوں کو دین پر ثابت قدمی عطا فرما دیجیے. مولا کریم الہ العالمین یا ذل جلال والاکرام، یا اللہ خاص طور پر یا اللہ عزت فلسطین کے اندر ایک محاذ قائم ہے. مولا کریم الہ العالمین، جتنے مسلمان مجاہدین وہاں کافروں کے سامنے اسرائیل کے سامنے کھڑے ہیں، مولا کریم الہ العالمین، اسرائیل کی پشت یا اللہ دنیا کی سپر طاقت امریکہ ہے، اے اللہ آپ المجاہدین کی پشت پر فرما کر اپنے فرشتوں کا نزول فرما دیجیے. مولا کریم ان کی مدد فرما دیجیے. یا اللہ یہ اگرچہ کم لوگ ہیں کم ہیں، مولا کریم تیرے نام لیوا ہے. یا اللہ غزوہ بدر کے موقع پر آپ کے حبیب نے کہا تھا، یا اللہ یہ 313 کی پونجی لے کر آیا، اگر یہ ختم ہو گئے دنیا میں تیرا ساتھ دینے والا کوئی نہ ہوگا. یا اللہ یہ جو اس پر حماس کے مجاہدی، یا اللہ یہ جو فلسطین کے مجاہدی، یا اللہ یہ جو کھڑے ہیں، اگر یہ پیچھے ہٹ گئے یا اللہ پھر قدوم کے اوپر، یا اللہ پھر ہمارا بیت المقدس قبلہ اول کے اوپر، یا الہ العالمین مظاہر ان کا قصبہ ہو جائے گا. رب کرم فرما دیجیے. یا اللہ ہماری خطاؤں کو نہ دیکھ دیجیے، تمہارے گناہوں کو نہ دیکھیے. یا اللہ پوری امت کی طرف سے آپ کے سامنے ہاتھ اٹھائے ہوئے ہیں اس وقت، پوری امت یا اللہ مسجد حرام کے اندر، مسجد نبوی کے اندر، بولے کہ اس دنیا کی تمام مساجد میں تمام نیک لوگ، راتوں کی تنہائیوں میں تمام نیک مرد، تمام نیک عورتیں آپ کے سامنے ہاتھ اٹھا کر القدس کے لیے دعائیں کر رہی ہیں، فلسطین کی حفاظت کے لیے دعائیں کر رہی ہیں. مولا یا اللہ اپنی نصرت نازل فرما کر یا اللہ ان کافروں کو تباہ و برباد فرما دیجیے. اسرائیل کا نام و نشان خطے سے مٹا دیجیے. ان کے گھروں کو تباہ و برباد کر دے، ان کے گھروں کو تباہ و برباد کر دے، اپنی مخلوق ان پر مسلط فرما
دروازے مولا کریم ان کے خود ہی جس نے اچھے ان کو تباہ و برباد کر دے ان کے سامنے طاقت نہ رہے یہ جو دور سے بیٹھ کر حملہ کرتے ہیں سامنے آنے کی ضرورت نہیں کرتے دور سے میزائل پھینکنے والے ان کی وجہ سے ان کے سب کچھ طاقتیں ختم فرما کر یا اللہ مسلمانوں کو القدس پر حاوی فرما دیجیے بیت المقدس کو یا اللہ مسلمانوں کے لیے یا اللہ آزاد کروا دیجیے مولا کریم الہ العالمین اے رب العالمین وہاں پر نمازوں کا سلسلہ دوبارہ شروع ہو جائے وہاں پر دوبارہ آپ کا نام آپ کے نام آپ کے دین کی باتیں قرآن کی باتیں آپ کے محبوب کی باتیں دوبارہ شروع کر دی جائے رب کرم نوازی فرما دیجیے یا اللہ یہ کافر اپنی تدبیریں کر رہے ہیں یا اللہ آپ اپنی تدبیر فرما رہے ہیں اپنی تدبیر کو ان پر غالب فرما دیجیے مولا کریم اپنی تدبیر کو ان پر غالب فرما دیجیے مسلمان حکمرانوں کو ہوش کے ناخن لینے کی توفیق عطا فرما یا اللہ مسلمان عرب ممالک کو جگا دیجیے اے اللہ عرب ممالک کو جگا دیجیے مسلمانوں کو ایک ساتھ کھڑا ہو کر فلسطین کی حمایت میں کھڑا ہونے کی توفیق عطا فرما دے سب مسلمانوں کو ایک اور ایک کر دے رب العالمین آپ کے یہاں کوئی دیر نہیں یا ذوال جلال والاکرام یا اللہ مولا کریم اے الہ العالمین اے ارحم الراحمین یا ذوال جلال والاکرام اے اللہ اے الہ العالمین اے ارحم الراحمین اے ارحم الراحمین کافروں کی لشکر کو شدید سے دوچار فرما کر دنیا میں اسلام کا بول بالا فرما دیجیے انبیاء کی سرزمین وہاں پر آپ کے انبیاء تشریف لائے حضرت ابراہیم علیہ السلام حضرت داؤد علیہ السلام حضرت سلیمان حضرت یوسف حضرت یعقوب حضرت اسحاق حضرت یوسف علیہ السلام اور کتنے انبیاء بولے کریں یہ وہ انبیاء کی سرزمین یا اللہ آج کافروں کے لرزے میں جا رہی ہے رب کافروں کے لرزے سے چھڑوا کر یا اللہ اس پر مسلمانوں کا قبضہ عطا فرما دیجیے بولے کریم الہ العالمین اے ارحم الراحمین ہماری دعاؤں کو قبول فرما لیجیے ہماری دعاؤں کو قبول فرما دیجیے ہماری دعاؤں کو قبول فرما لیجیے مولا کریم الہ العالمین ہم سب کو اپنی زندگیوں سے اپنا فرمانوں کو دور کر کے فرما برداری والی زندگی میں آنے کی توفیق عطا فرما دیجیے اے الہ العالمین اے ابراہیمی رضا کی مسلمان یا اللہ بے حال ہے ان کے لیے کھانے کا انتظام نہیں پانی کا انتظام نہیں ہر طرف سے ناکا بندی ربا اے الہ العالمین غیب سے ان کی مدد نصرت فرما دے جیسا بچوں کی غیب سے مدد نصرت فرما دے ماں بہنوں بیٹوں کی غیب سے مدد فرما دے یا اللہ وہاں تک پہنچنے کا کوئی راستہ پیدا فرما دے یا اللہ مسلمانوں کو وہاں تک پہنچنے والا بنا دے ہماری مدد وہاں تک پہنچ جائے رب کا ایسا راستہ عطا فرما دیجیے ایسا محفوظ راستہ عطا فرما دیجیے آپ کے ہر کوئی دیر نہیں اے الہ العالمین اے ارحم الراحمین دل آپ کے قبضہ قدرت میں ہے دل آپ کے قبضہ قدرت میں ہے رب اے الہ العالمین مسلمانوں کے لیے یا اللہ حالات یہ بہتر فرما دیجیے حالات بہتر فرما دیجیے معاشی اعتبار سے مستقل فرما دیجیے اے الہ العالمین اے ارحم الراحمین یا ذوال جلال والاکرام یا اللہ یا ارحم الراحمین وہاں پر جتنے مجاہدین نے اپنی قربانیاں دی جانوں کا نذرانہ پیش کیا ماؤں بہنوں بیٹیوں نے یا اللہ وہاں پر بچوں نے ان کی ان جانوں کے نذرانے کو قبول فرما کر مولا کریم اسلام کے درخت کو ہرا بھرا فرما دی اللهم كل خير لكل مسلم ومسلمة اللهم ارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم ولا كريم إلى هذا العالمين جتنے بھی ہمارے عزیز و اقارب دنیا سے جا چکے سب کی قبروں کو نور سے منور فرما دیجیے یا الہ العالمین یا رب العالمین شاہد عزیز غنی صاحب کا انتقال ہو گیا یا اللہ ان کے لیے دعا کر میں اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے ان کی قبر کو نور سے منور فرمائے ان کے پسماندہ دلان کو صبر جمیل عطا فرمائے مولا کریم ہم سب کو مرنے سے پہلے موت کی تیاری کی توفیق عطا فرما دیجیے ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وعلینا انک انت التواب